السلام علیکم حضرت. وعلیکم السلام حضرت جی, میں مجنو بول رہا ہوں. ماشاء اللہ الحمدللہ حضرت جی, جس طریقے سے اللہ پاک مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی انتھک محنت اور فکر سے بدنام زمانہ کفرستان, اس کفرستان سے دعوت کی مہاسنت کو زندہ کر کے پورے دنیا میں انقلاب لا دیا, ایسا ہی کچھ اسی اس فتنے اور خطرناک فتنے کی زمانے میں بدنام زمانہ اسباب پرست میٹیریلسٹک جو دنیا ہے اوریانستان, اس سرزمین سے اللہ پاک آپ کو کھڑا کر کے تزکیہ والی محنت کو سارے دنیا میں عام کر رہے ہیں. اللہ آپ کو جزائے خیر دے. الحمدللہ بہت بڑی بات ہے. بس اللہ پاک آپ کو مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ کی طرح جانی ساتھ, جو جان کو جاننا سمجھے, مال کو مال نہ سمجھے. حضرت بس تھوڑی سی آپ سے پوچھنا ہے, مخلص اور مخلص کے بیچ میں کیا فرق ہے؟ انبیاء علیہ السلام کے بارے میں اللہ پاک نے فرمایا مخلص, یہ الفاظ اس دونوں میں کیا فرق ہے حضرت, سمجھائیے. جزاک اللہ. کیا ویڈیو دیکھنے سے پہلے ویڈیو کو لائک کریں, رحم ٹی وی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں, شکریہ. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی محبت کو قبول فرمائے. ڈاکٹر رفیق صاحب, انڈیا سے آپ نے کال کی ہے اور آپ نے جو ہے مجنو اپنا لقب رکھا ہے, اللہ رسول کا مجنو, اللہ تعالیٰ آپ کو بنائے. اور آپ نے اتنی بڑی بات جو ہے مجھے ناچیز کے بارے میں کہی ہے, سوائے اس کے کہ میں اس کو ایک دعا کا عنوان ہی بنا سکتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہی ذرے کو آفتاب بنانے پر قادر ہے. اسی کی ذات ہے کہ آگ لینے جائے تو پیغمبری مل جائے. تو اللہ کی رحمت و قدرت سے کوئی بعید نہیں ہے کہ جو بات آپ نے کہی ہے کہ مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے ہندوستان کی سرزمین پہ اللہ نے کام لیا اور کفرستان میں جو ہے دعوت تبلیغ کی محنت پھیلی, اور یا امریکہ جیسے جو ہے وہ سپر پاور ملک میں یہاں پہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھ سے تزکیے کی محنت اور لا الہ کی ضربیں اور اللہ کے بنائے دلوں کو اللہ سے جوڑنے کا کام لے رہا ہے, اور اس کو اللہ اسی نہج میں اللہ اس کو بھی شرف قبول بخش دے اور پورے عالم کے اندر یہ تحریک تزکیہ عام ہو جائے, تو بے شک اس کی رحمت سے قدرت سے بعید نہیں ہے. اگرچہ میں تو ناچیز ہوں, میری آواز کی کوئی حقیقت نہیں ہے, لیکن میرے اقابر میرے بزرگوں کا صدقہ اور طفیل اس سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر کرم اگر شامل حال ہوئی اور تائید غیبی ہوئی تو اللہ کی رحمت سے کوئی بعید نہیں ہے. آپ نے جو بات کی اس کو میں دعا کا عنوان بناتا ہوں, اور میرے آنسو جو بہہ رہے ہیں, دل میرا فگار آنکھیں اشکبار ہیں اور پھوٹ پھوٹ کے رونے کو دل چاہ رہا ہے, لیکن یہ ہے کہ پروگرام بھی مجھے کرنا ہے. ان ہر ایک آنسو اس وقت ایک دعا ہے, اور دل کی ہر ایک دھڑکن ایک دعا ہے اللہ کی حضور میں. یا اللہ, واقعی اگر ایسا تو کر دے تو تیرے یہ رحمت و قدرت سے بعید نہیں ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ امریکہ جیسے ملک سے تحریک تزکیہ ایسی جاری و ساری ہو میرے وجود سے کہ میرے لیے بھی عظیم صدقہ جاریہ بن جائے, اور آنے والی نسلوں کے دل بھی اس تحریک تزکیہ سے روشن ہوتے چلے جائیں. اور دل کا روشن ہونا ہی وہ روشنی ہے کہ جو حق و باطل کے فرق کو واضح کر کے دکھاتی ہے اور منزل محمدی انسان کو نظر آنے لگتی ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو جو ہے اور آپ کی محبت کو قبول فرمائے. باقی آپ نے جو مخلص اور مخلص کا جو عنوان پوچھا ہے, یہ اس میں فرق کیا, مخلص اور مخلص جو ہے یہ اس جو ہے گویا کہ اس میں فاعل اس میں مفعول, اخلاص یخلص اخلاصاً اخلاص سے ہے, اخلاص سے ایک مخلص ہے یعنی جو ہے خالص کرنے والا, ایک مخلص ہے خالص کیا ہوا. تو گویا کہ جو آدمی دین کا کام کر رہا ہے, بس اسے نماز جو ہے بڑی اخلاص کے ساتھ اللہ کے سامنے پیش کی, تو وہ جو نمازی ہے وہ مخلص ہے, وہ اخلاص کے ساتھ نماز پڑھنے والا ہے, اور وہ جو نماز پڑھی گئی ہے تو گویا وہ مخلص ہے, گویا کہ اس کو خالص کر کے اس نماز کو اللہ کے حضور بندے نے پیش کر دیا ہے. تو اس لیے جو ہے وہ مخلص اور مخلص کا ایک لغوی فرق تو یہ ہے. تو باقی یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انبیاء اکرام علیہ الصلاۃ والسلام کو تو مخلصین لہ الدین کا,
مخلصین اللہ الدین ان کو بھی کہا, اور عام نیک لوگوں کو بھی مخلصین اللہ الدین, کہ یہ وہ لوگ ہیں جو اخلاص کے ساتھ جو ہے اللہ کے لیے, اخلاص کے ساتھ جو ہے دین کے ساتھ جو مخلص ہیں. تو دین مخلص ہو گیا کہ جس کے ساتھ مخلص, اور خود مخلص ہو گئے کہ یعنی اس کو گویا کہ اخلاص خالص کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ظاہر ہے کہ وہ شیطان کی رہائی کے لیے بھی کیا جا سکتا تھا, رحمان کی رضا کے لیے بھی کیا جا سکتا تھا, لیکن انہوں نے گویا کہ شیطان کی ریا سے ہٹا کے خالص رب کی رضا کے لیے اس عمل کو کر دیا, تو یہ مخلص ہو گئے, یہ مخلص ہو گئے. تو مخلصین اللہ الدین, انسان مخلص دین کے ساتھ ہو, دین کے ساتھ, کیونکہ دنیا کے ساتھ بھی مخلص ہو سکتا ہے. لہذا امام غزالی فرماتے ہیں لغوی معنی میں مخلص جو ہے وہ دنیا کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے. ایک آدمی کسی گناہ کے کرنے میں مخلص ہے, یعنی خالص شیطان کی ریا کے لیے کر رہا ہے, اس کو بھی کہا جائے کہ مخلص ہے, اسے گویا کہ اخلاص کے ساتھ جو ہے یہ عمل شیطان کے لیے کیا ہے, تو لغوی معنی میں. لیکن اصطلاحی معنی میں مخلص اس کو کہتے ہیں جو اللہ کی رضا کے لیے کرتا ہے, دنیا کے ریا کے لیے نہیں کرتا, اس لیے وہ بندہ مخلص ہے. اور جو عمل کیا گیا ہے وہ مخلص ہے, اور اللہ کے لیے کیا تو وہ مخلص لہو ہے, اس اللہ کے لیے اس عمل کو پیش کیا گیا ہے. تو اس طریقے سے انسان جو ہے اس عمل کو لے کے چلتا ہے. بہت شکریہ.